عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہے کہ سرکار کے بارے میں کوئی اگر یہ کہتا ہے کہ حضور نے اللہ کا ایسے دیدار کیا کہ حضور پورا اللہ کو گھیر لیے تو یہ جھوٹا ہے، کیوں؟ اللہ حد بندی سے پاک ہے، اگر گھیر لیا جائے تو حد ہوگی اور اللہ کی ذات ہر حد سے پاک ہے، تو احاطے والا دیدار نہیں کیا ہے، حضور نے جو دیدار کیا ہے اللہ کے جلووں کو دیکھا ہے لیکن حد بندی کے ساتھ نہیں، کیوں؟ کہ حضور کی ذات اللہ کی مخلوق ہے اور اللہ خالق ہے، مخلوق کی حد بندی ہے، خالق کی حد بندی نہیں ہو سکتی، تو حد بندی والی رویت کا انہوں نے انکار کیا ہے، اور دوستوں نے یہ سمجھا ہے کہ دیدار کی منکر ہے، نفس دیدار کی منکر نہیں ہے، حد بندی والے دیدار کی منکر ہے، کوئی بھی دنیا میں آج تک نبی پاک علیہ السلام کے دیدار کے بارے میں حد بندی والا دیدار نہ سمجھا ہے، نہ کوئی جاہل بھی ایسا سمجھے گا، رکشہ چلانے والا بھی یہ سمجھتا ہے کہ اللہ کی ذات لامحدود ہے، اس کی کوئی حد بندی نہیں ہو سکتی، اللہ پاک تمام کائنات کا احاطہ کیا ہوا ہے لیکن کائنات کی کوئی چیز اللہ کا احاطہ نہیں کر سکتی۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں قرآن و سنت کا صحیح فہم نصیب فرمائے اور احادیث کریمہ کی برکتوں سے، رحمتوں سے ہماری زندگی اللہ تعالیٰ علی خلقہ وآلہ وصحبہ اجمعین، الحمدللہ رب العالمین۔